और इस इताअत में सिर्फ ये इताअत ही नहीं आती कि वो कहे खाना ला दो तो ला के रख दे, और वो कहे कि बाजार चलो तो साथ चल दे। इस इताअत में शौहर की जिस्मानी जरूरत पूरी करने की इताअत भी शामिल है, जिसे बाज़ोकात बहुत सी पढ़ी लिखी ख्वातीन अपने हक में एक जुल्म समझने लगती। एक दफा कहीं मेरी मुलाकात एक खातून से हुई, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से उन्होंने लॉ में एमफिल किया था, तो मुझसे कहने लगी कि मेरा एक मसला है। मैंने कहा बताइए। कहने लगी कि मेरा शौहर मुझे रेप करता है मेरी मर्जी के बगैर। मैंने कहा कानून पढ़ के कानूनी टर्म्स ही घर में भी इस्तेमाल होंगी, शौहर और रेप, मेरा तो सर चकरा गया। ये बात बहुत ढकी छुपी है लेकिन चूंकि दीन का एक हिस्सा है इसलिए बताना जरूरी है। बहुत से घरानों में खराबियां और बहुत से घरानों में लड़ाइयां और बदमिजाजियों की जो रूट कॉज है वो यहां से शुरू होती है, जिसे कोई नहीं खोलता। ना कोई माँ बताती है, ना कोई उस्ताद बताता है, ना कोई और अच्छा मशवरा देता है कि इस मामले में अल्लाह ने शौहर को हक दिया है और औरत पर लाजिम किया है कि वह शौहर की इताअत करे। लेकिन जब औरत का एक मूड ही सिर्फ रिजिस्ट करने का बन जाए और शौहर को सिर्फ ये अंडरस्टैंडिंग हो कि इसने तो मेरी बात माननी ही नहीं, तो ये चीज बहुत सी तलखियों को जन्म देती है। ऐसे में औरत और मर्द के मिजाज में चूंकि कुदरती फर्क है, बाज़ोकात शौहर की जो डिमांड होती है औरत नहीं पूरी कर सकती, या औरत का मिजाज उससे मुख्तलिफ है, या औरत उसको अपने लिए एक मुसीबत और बोझ समझती है, तो भी इस मौके पर इताअत कि अल्लाह का हुक्म है और अगर मेरा दिल नहीं भी चाह रहा तो मेरे रब की रजा इसमें है, मुझे उससे जजा चाहिए, सिर्फ अपनी मर्जी नहीं। आप देखें कि जब से औरत ने अपने ऊपर घर और बाहर की दोहरी जिम्मेदारी ली तो उसमें औरत के लिए इस मकाम पर इताअत शौहर ज्यादा मुश्किल हो गई, क्योंकि वो दिन भर बाहर के कामों से इतनी थकी हुई है कि अब वो इस काबिल नहीं कि शौहर की बात मान सके। वो बेशुमार घर के अलावा बाहर की टेंशन्स में गिरफ्तार है, लिहाजा एक तरफ अपना घर खराब कर रही है, चाहे एक शौहर को अगर रोज ना ही सुननी पड़े तो उसकी तवज्जो लाजमन बाहर जाएगी, वो कहीं और देखेगा, जिम्मेदार कौन होगा। और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की नाराजगी भी, अल्लाह की रजा शौहर की रजा में है और अल्लाह की नाराजगी शौहर की नाराजगी में है। हाँ ये अलग बात है कि अगर शौहर नारवा ज्यादती करता है और बिल्कुल बेरहम है, या ऐसा कोई मुतालबा करता है कि जो नाजायज में आता है वो तो नहीं पूरा करना, जैसे आपको बताया गया कि फितरी तरीके के अलावा कोई भी ऐसा तरीका, हाँ वो शौहर और बीवी के दरमियान ही क्यों ना हो, उसे हराम करार दिया गया, चाहे वो अमले कौम लूत से मिलता हो या ओरल सेक्स हो, ये तो नाजायज है ही, लेकिन फितरत के दायरे में। और इसमें बुनियादी चीज जो बाहम काउंट करती है वो बाहम एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करना है, एक दूसरे के मिजाज को समझना है और एक दूसरे के साथ तआवुन है। लेकिन आप देखें कि हमेशा आइडियल सूरत हाल नहीं हुआ करती, हर शख्स इतना कंसिडरेट नहीं होता, लेकिन अल्लाह ताला ने औरत को जहां शौहर को बाहर की मशक्कत दी ना, कितनी मशक्कत होती है गर्मी में धूप में, मसलन हर शख्स का एयर कंडीशन ऑफिस तो नहीं है कि वो वहां बैठ के काम कर रहा है, बहुत से मर्द सड़कों पर सड़कें बना रहे हैं धूप में खड़े होकर, कुछ खेतों में काम कर रहे हैं कटाइयां कर रहे हैं फसलों की, कोई और मकान बना रहे हैं धूप में काम कर रहे हैं, तो मर्द अगर सारे दिन की बाहर मशक्कत करता है तो वो भी एक पेनफुल काम है, और उसने मेहनत की और बीवी के लिए सारा आराम फराहम किया, खाना पीना बाकी जरूरियात। अब अगर बीवी को उसका मुतालबा पूरा करने में थोड़ी तकलीफ हो रही है तो क्या हुआ कि मूड नहीं है, दिल नहीं मान रहा, तो क्या हुआ, ना सही। लेकिन इसके बावजूद जो औरत ये समझती है कि मैं अपने मूड के खिलाफ जाकर भी अगर अपने शौहर को राजी करती हूं तो ये मेरे रब की रजा हासिल करने का एक जरिया है, तो आप देखें कि ये वो चीज है जिसका सिला आपको अल्लाह दुनिया में दे देगा, क्योंकि आप यहां सिर्फ शौहर की नहीं अल्लाह की भी इताअत कर रही हैं।
کیونکہ ایک مسلمان عورت کو اس کے رب نے یہ حکم دیا ہے. اور اس میں وہ حدیث آپ نے سن رکھی ہوگی, اور عورتوں کو سنانے میں بڑی مشکل پیش آتی ہے مجھے ہمیشہ, اور عورتیں ایک دم اوفینڈ ہونے لگتی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, اور ہم ان کا نام سن سن کے روتے ہیں محبت میں, اور نعتیں سن سن کے جھومتے ہیں, تو یہ حکم بھی آپ کا مان لینا چاہیے, اور اس حدیث کو بھی سن لینا چاہیے اتنی ہی خوشی سے جتنی خوشی سے ایک نعت سنتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب مرد اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور وہ نہ آئے تو صبح تک فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں. بخاری کی روایت ہے, کتاب النکاح. ٹھیک ہے اس میں کہ اگر بیوی بیمار ہے یا اسے کوئی ایسی تکلیف ہے یا کوئی جینوئن ریزن ہے, تو اس میں اللہ تعالیٰ اتنے بے رحم نہیں ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک عورت بخار میں پڑی ہے اور اس کا شوہر اس مطالبہ کر رہا ہے اور عورت نے نہیں مانا تو اس پہ لعنت بھجوانی شروع کر دی جائے. نہیں, یہاں ایک نارمل حالات کی بات ہے کہ ایک عام حالات میں ایک عورت اگر اطاعت نہیں کرتی یا بات نہیں مانتی. اور اسی لیے ایک اور حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر عورت کا خاوند اس کے پاس موجود ہو تو وہ اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے. تو گویا شوہر کی اطاعت نمبر ایک, عام روزمرہ زندگی کے کاموں میں کوآپریشن, اطاعت بمانا کوآپریشن ہے. طوعاً کا مطلب ہوتا ہے خوشی سے کام کرنا. نمبر دو, اس کی خاص ضرورت یا تقاضے کو پورا کرنے میں اطاعت. ہاں, کہاں اطاعت نہیں, جب وہ کوئی حرام کام کرنے کو کہے, جب وہ کوئی ناجائز کام کرنے کو کہے, جب وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے خلاف کام کرنے کو کہے. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, مخلوق کی اطاعت جائز نہیں خالق کی نافرمانی میں. اگر اللہ تعالیٰ کسی کام پہ ناراض ہے وہ اطاعت جائز ہے. بہت سی خواتین کو دیکھا ہے جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے وہاں تو شوہر کی بات بھاگ بھاگ کے مانی جا رہی ہے, اس لیے کہ وہ اپنے نفس کے مطابق ہے نا, آپ سب جانتے ہیں کہاں کہاں. لیکن جہاں شوہر کی اطاعت اللہ کی رضا کے مطابق ہے لیکن ہماری رضا کے خلاف ہے, تو پھر ہم وہاں نہیں بات مانتے. تو بسا اوقات ہم بظاہر اللہ کی رضا کا لیبل تو لگاتے ہیں, ہوتی اندر سے اپنے نفس کی اطاعت ہے, اور بعض اوقات شوہر کی اطاعت کا لیبل لگاتے ہیں لیکن وہاں بھی اصل میں نفس کی اطاعت ہوتی ہے, کہ ہمارا اپنا دل وہی چاہ رہا ہوتا ہے جو شوہر چاہتا ہے اس وقت. بعض اوقات کئی غلط کام شوہر چاہتے ہیں نا کہ بیوی کرے, ہم خود بھی وہ چاہ رہے ہوتے ہیں, ساتھ اس لیے آڑ لے لیتے ہیں جی شوہر نہیں مانتے. مثلا سر ڈھکنا, شوہر کو پسند نہیں, کیا کریں, اب شوہر کی اطاعت بھی تو اللہ ہی نے کہا. یہاں شوہر کی ہم 100% اطاعت کو تیار ہو جاتے ہیں کیونکہ اندر سے اپنا دل جو ساتھ ہے, لیکن جب رات کو شوہر بلائے تو وہاں اپنا دل نہیں, لہذا چاہے اللہ تعالیٰ کتنا ہی فرمائے سب اطاعت بھول جاتے ہیں. تو ایک مسلمان عورت, ایک فرما بردار عورت شوہر کے لیے اطاعت گزار ہے. میں کہتی ہوں کہ اگر عورتیں صرف اس آیت کے چھوٹے سے حصے جو دو لفظ پر مبنی ہے, فصالحات کان اطاعت پر عمل کریں, ان کے گھریلو زندگی کے 50% مسائل خود حل ہو جائیں گے, آدھے مسئلے یہیں سے حل ہو جائیں گے. کیونکہ مرد سیٹسفائیڈ ہوگا, اس کی نگاہیں اور عزت محفوظ ہوگی, تو وہ اپنا کوئی بھی کام دل جمی سے کر سکے گا. اگر وہ مطمئن نہیں گھر کی طرف سے تو گھر تو کیا, باہر بھی وہ کام درست طور پر نہیں کر سکے گا. تو فصالحات قانتات, نیک عورتیں فرما بردار ہوتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہترین بیوی وہ ہے جس کی طرف تم دیکھو تو وہ تمہیں خوش کر دے, جب تم اسے کسی بات کا حکم دو تو بجا لائے, اور تمہاری عدم موجودگی میں تمہارے مال اور اپنی ذات کی حفاظت کرے. تو ہمیں ایسی بہترین عورت بن کے دکھانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھتا جو خاوند کی شکر گزاری نہیں کرتی, حالانکہ وہ اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتی, اس کے بغیر رہ بھی نہیں سکتی, لیکن جب وہ ہوتا ہے تو اس سے وہ صرف لڑائی کرتی رہتی اور گلے شکوے کرتی رہتی, کمپلینٹس کمپلینٹس ہر چیز میں کمپلینٹس. تو شوہر بھی چاہے اس کے پاس کتنی بھی جسمانی طاقت ہے یا مالی طور پر بہت سٹیبل ہے, وہ انسان ہے, وہ ہیومن بینگ ہے, وہ بھولتا بھی ہے, وہ غلطی بھی کرتا ہے. تو ایسی چیزوں کو اگنور کر دینا چاہیے, ہمیشہ گنتی کر کے رکھیں کہ اس کے احسانات کتنے ہیں اور اس کی غلطیاں کتنی ہیں.
اگر وہ برابر ہوں تو بھی شکر گزار رہیں، اور اگر اس کی نیکیاں یا احسانات زیادہ ہوں اور غلطیاں کم ہوں تو غلطیوں کی بنا پر اس کی ناشکری نہیں کریں۔